अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फातिमा हसीब और आप लोग देख रहे हैं FMC मीडिया और आज के हमारे गेस्ट हैं मलिक इखलाक अवान साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सर। जी आप कैसे हैं? सबसे पहले मंजर आपका क्या है? सियासी पंथ से मंजर जी, मैं गांव लेवी बेर से तलक है मेरा। हमारा कोई ऐसी सच कोई सियासी बैकग्राउंड नहीं है कि मेरी फैमिली में से पहले किसी ने कोई बड़े लेवल पर सियासत की हो। तो मैं स्कूल लेवल तक ही पढ़ा हूँ और स्कूल लेवल से ही मेरा माइंड में मैं सियासत से वाबस्तगी थी मेरी, मुझे शौक था। और जो पाकिस्तान की सियासत के जो बहुत बड़े नाम हैं उनके बारे में मालूमात लेना और उनके बारे में पढ़ना और उनके बारे में सोचना, ये मेरा स्कूल लाइफ से ही शुरू था। आइडियल लीडर, पहले तो हम एज ए मुसलमान हमारे जो आइडियल हमारे लीडर हैं वो हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, हमारे प्रॉफिट मोहम्मद हैं। इसके बाद सियासत में अगर आप देखें तो कादी आज़म जो हैं, अल्लामा इकबाल, ये हमारे नेशनल हीरो हैं, ये हमारे आइडियल हैं और उन्हें भी चाहिए। और आजकल की जो मौजूदा सियासत है उसमें मेरे कायद मेरे लीडर इमरान खान साहब हैं, वो मेरे आइडियल भी हैं और मेरे लीडर भी हैं। और मैंने जब से बाज़ाब्ता सियासत शुरू की है मैं उन्हें देख भी रहा हूँ, उनके बारे में मैंने पढ़ा भी है, उनके आइडिया जो उनके आइडियाज़ हैं, जो उनकी सोच है, उनका विजन है, वो मेरे लिए उनसे बढ़कर कोई आइडियल नहीं हो सकता। सियासी जद्दोजहद का आगाज़ आपने कब किया? सियासी जद्दोजहद का आगाज़ आपको मैंने बताया ना, मुझे शौक़ तो स्कूल लेवल से ही था। मैं बाज़ाब्ता सियासत में मैंने 2002 में जब PTI की पहली दफ़ा बाज़ाब्ता जो है ना मेरी एज में जब बाज़ाब्ता उन इलेक्शन वगैरह शुरू हुए 2002 में, हमारे हलके से चौधरी रबनवाज साहब इलेक्शन लड़े थे PTI के प्लेटफार्म से, मैं उस टाइम अपने गांव में उनके लिए पोलिंग एजेंट बैठा था। मुझे उस टाइम जो इनके जलसे वगैरह होते थे चौधरी रबनवाज साहब के, PTI की जानिब से वो कैंडिडेट थे, मैं उस टाइम से सियासत से मेरी वाबस्तगी है, उस टाइम से मैंने सियासत शुरू की है। क्या कामयाबियां आपने हासिल की इस पार्टी से? फिर 2002 के इलेक्शन के बाद कुछ टाइम के लिए 2008 का जो इलेक्शन था मैं आउट ऑफ कंट्री था, मैं UK में था, तो फिर मैं वापस आया हूँ 2008 में ही, मैं वापस आ गया 2007 से 2008 तक मैं UK रहा, फिर वापस आ गया। फिर बाज़ाब्ता मैंने 2013 के इलेक्शन में भी मेरी वाबस्तगी थी पार्टी से, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं थी लियास मेहरबान साहब जब इलेक्शन लड़े थे। फिर 2015 में जब बल्दियाती इलेक्शन हमारे इनकाद हुए इस्लामाबाद में, हमारी पार्टी और हमारे लीडर इमरान खान के ही वो जो सोच थी कि सियासत का जो असल लेवल है वो ग्रास रूट लेवल है, वो यूनियन कौंसल लेवल और विलेज लेवल तक होता है, तो वो विजन मेरे भी जहन में था और मैं उनको फॉलो भी करता था। जब 2015 में इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन शुरू हुए, बल्दियात का टर्म शुरू हुआ, तो फिर मैंने बाज़ाब्ता अपनी पार्टी की तरफ से, पहले मैंने पार्टी में बाज़ाब्ता शमूलियत की वाबस्तगी तो थी, बाज़ाब्ता मैंने शमूलियत इख्तियार की 2015 में। फिर मुझे पार्टी मेरे लीडरान मेरे MNA मौजूदा जो हमारे MNA हैं, राजा खुर्रम नवाज साहब, असद उमर साहब, अली अवान साहब थे उस टाइम वो पार्टी मीटिंग उस टाइम उनके पास भी अहदा था पार्टी का, फिर अमर मुगल थे, लियास मेहरबान साहब थे, उन सब के साथ वाबस्तगी थी। लेकिन मुझे उस टाइम से मेरी जो ख़ास सपोर्ट थी मेरे मौजूदा जो MNA हैं राजा खुर्रम नवाज साहब, उन्होंने भी मुझे सपोर्ट किया। और 2015 में मैं अपनी यूनियन कौंसिल की तरफ से PTI की तरफ से मैं नामजद उम्मीदवार था और मैंने 2015 के बल्दियाती इलेक्शन में यूनियन कौंसिल लोई बेर से एज ए चेयरमैन इलेक्शन लड़ा और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपनी UC के लोगों की और मुझे मुल्हका लोगों की सपोर्ट थी और मैं वो इलेक्शन जीता हूँ और अभी मैं मौजूदा यूनियन कौंसिल लोई बेर का चेयरमैन भी हूँ। सर आपने सियासत से क्या सीखा? सियासत देखें जी, सियासत से सीखने का जहाँ तक सवाल है, मैं तो समझता हूँ सियासत ये हम पे डिपेंड करता है जो हम सियासी लोग हैं। सियासत को आप अगर इबादत भी कहें तो ये इसमें मैं इसे कबात नहीं कहूँगा। सियासत को आप जिस तरफ ले कर जाएं, मैंने सियासत से बहुत कुछ सीखा जी। देखें सियासत का मैन जो मुझे समझ आता है कि अगर आप इस नीयत से आएँ कि हमने आवाम की खिदमत करनी है, जो लोग आपको इलेक्ट करते हैं, जो लोग आपको वोट देते हैं, उनकी खुशी गमी सी लेकर, उनके छोटे मोटे मसले मसाइल, फिर उनके लिए मेजर कोई जो गवर्नमेंट लेवल से आप उनके लिए कुछ इकदाम करवा सकते हैं,
وہ اگر آپ کروائیں اور سیاست کو عبادت کی نظر سے، میں اکثر اپنے جو میرے کولیگس ہیں میں انہیں کہتا ہوں کہ یہ الیکشن لڑنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، الیکشن لڑ کے آپ کا ویژن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے مشاور ہونا ہے یا آپ نے چیئرمین شپ کی سیٹ پہ، ایم پی ایس کی سیٹ پہ، ایم این اے کی سیٹ پہ آ کر اپنا کوئی روب رب دب دبا قائم کرنا ہے۔ اگر آپ یہ سوچ کر الیکشن لڑیں جی کہ ہم الیکشن لڑیں گے اور ہمیں کامیابی جب ہوگی تو ہم عوام کی خدمت کریں گے، میں سمجھتا ہوں جی، میں اپنے کولیگس کو اور جو ہمارے سرکاری بھی عہدیداران ہیں میں انہیں اکثر یہ کہتا بھی ہوں کہ اللہ پاک نے اگر اپنی مخلوق کے لیے آپ کو خدمت کا ذریعہ بنا دیا، دیکھیں اللہ کی ذات نے ہر نظام کو چلانے کے لیے، چلاتا اللہ کی ذات ہے، ہم ذریعہ بنتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک نے اگر آپ کو اپنی عوام کی خدمت کے لیے منتخب کیا اور آپ ان کے لیے کچھ ڈلیور کر جائیں عوام کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ خوش نصیب وہ انسان ہو ہی نہیں سکتا جسے اللہ کی ذات اپنے بندوں کی خدمت کے لیے مقرر کر دے۔ اور جب اللہ نے آپ کو اپنے عوام کی، اپنے بندوں کی خدمت کے لیے کوئی بھی منصب دیا ہے، چاہے وہ یونین کونسل لیول ہے، وہ نیشنل اسمبلی لیول ہے، یا کسی بھی لیول پہ، یا آپ سرکاری کسی عہدے پر بھی ہیں، تو آپ کو اللہ نے لاکھوں ہزاروں لوگوں میں چنا ہوتا ہے کہ آپ اللہ کے بندوں کی خدمت کریں، تو آپ اگر اس سیٹ پر بیٹھ کر عوام کی خدمت کریں گے، میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے آپ خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے آپ کو اپنے بندوں سے منتخب کیا کہ آپ عوام کی خدمت کریں، پھر آپ سب سے پہلے اللہ کی ذات نے آپ کو منتخب کیا اس لیول پہ، دوسرا اس کے علاوہ آپ جب عوام کی خدمت کریں گے، لوگوں نے جو آپ کو ووٹ دیے، لوگوں نے آپ کو جو منتخب کیا، اس کے بعد آپ جب لوگوں کو ڈلیور کریں گے تو لوگ بھی خوش، اللہ کی ذات بھی خوش۔ کرپشن کا جو بازار گرم ہے سر، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی، میں یہ کہوں گا کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے 1947 کے بعد، اچھے لوگ بھی سیاست میں آئے ہیں، اچھے لوگوں کی وجہ سے ہی میں سمجھتا ہوں آج یہ ہمارا ملک چل بھی رہا ہے، اس پہ اللہ کا کوئی خصوصی کرم ہے۔ کرپشن ہمیں تو، ہماری موجودہ گورنمنٹ کو تو ورثے میں ملی ہے، بیوروکریسی سے لے کر ہر پرائیویٹ ادارے تک، یہاں پر کرپشن ہمارا کلچر کا حصہ بن گیا ہے۔ کوئی کام جائز کروانے کے لیے بھی، جیسے وہ ادارے والے بیٹھے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کسی بھی کام کا، کسی کا اگر کام کرنا ہے تو ہم نے پیسے لینے ہیں، اسی طرح جو ہم عوام ہیں، ہمارا بھی مائنڈ سیٹ ہو چکا ہے جی کہ کوئی کام جو پیسے کے بغیر نہیں ہو سکتا، کرپشن کی بنیاد اس کام سے شروع ہوتی ہے۔ پھر جو بندہ جس لیول پہ موجود ہے، اے پی این سے لے کر پی ایم تک، جو ہمارا کلچر رہا ہے، کرپشن ہی کرپشن رہی ہے، اور ہمیں یہ چیز ورثے میں ملی ہے۔ آج کا جو ہمارا موجودہ دور ہے، ہمارے پرائم منسٹر عمران خان جو اس ایک ویژن لے کر آئے تھے کہ کرپشن فری پاکستان کو ہم نے بنانا ہے، اور ان کی جد و جہد پہ ہماری نوجوان جو پبلک تھی وہ ان کے ساتھ آئی، میرے جیسے بندوں نے خان صاحب کے ویژن کو فالو کیا، کرپشن کو ختم کرنے کے لیے ہماری گورنمنٹ پورا اقدام بھی کر رہی ہے، لیکن جو صدیوں کی فصلیں بوئی جاتی ہیں انہیں کاٹنے میں ٹائم لگتا ہے، ہمارے خان صاحب اور ہمارے جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں اور ہمارے جو منسٹر ہیں اور ہمارے جو موجودہ سیٹ اپ بنا ہوا ہے، سب کی کوشش ہے کہ جو ویژن لے کر ہم آئے ہیں، اور خاص کر کے ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کا یہ ویژن ہے کہ کرپشن فری پاکستان کے لیے کوشش کی جائے۔ بہت ساری مشکلات ہیں، بہت ساری چیزوں پہ ابھی ہمارا کنٹرول نہیں ہو رہا، لیکن امید ہے انشاءاللہ ڈے بائی ڈے، اور خاص کر کے ینگ جنریشن اس چیز میں بھی انوالو ہو چکی ہے کہ کرپشن کو ختم کرنا چاہیے، کرپشن ختم ہونی چاہیے۔ اس سلسلے میں میں یہ کہوں گا، ایز اے نیشن، ایز اے قوم، ہمیں بھی بہت ساری چیزوں کا خیال کرنا چاہیے، بہت ساری چیزوں پہ ہمیں بھی اقدام اٹھانا چاہیے۔ آپ کسی ادارے میں جا رہے ہیں، اگر آپ سے کوئی بندہ پیسے مانگ رہا ہے، یا کوئی کام جہاں پر آپ کو کرپشن نظر آ رہی ہے،
ہمیں وہاں پر احتجاج بھی کرنا چاہیے، وہ بات ہماری اعلیٰ اقام تک پہنچنی بھی چاہیے۔ اس طرح پھر اپنے حصے کی بھی ہم کوشش کریں کہ ہم کسی غلط کام میں کسی کو سپورٹ نہ کریں، کسی غلط کام میں ہماری اپنی پرسنل بھی انوالومنٹ بھی ہونی چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو روکنا چاہتے ہیں اور روکنا چاہیے۔ دیکھیں ساری چیزیں گورنمنٹ ہی نہیں کر سکتی، ہم ایز اے عوام بھی، ہم پر بہت ساری ذمہ داریاں عائد ہیں، ہمیں بہت ساری ذمہ داریوں کو نبھانا چاہیے کہ ہم اگر بہت سارے کام جو ہمارے بس میں نہیں ہیں وہ تو ہم نہیں کر سکتے ہیں، لیکن بہت سارے کام ہمارے بس میں ہوتے ہیں وہ بھی ہم لوگ نہیں کرتے ہیں، تو سارا ملبہ ہم گورنمنٹ پر بھی نہ ڈالیں۔ اس لیے کہ پہلے لوگوں میں بھی احساس نہیں تھا اور گورنمنٹ بھی ایسی تھی، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، میں خود بھی پارٹ آف گورنمنٹ ہوں، چھوٹے لیول پہ ہوں۔ ہمارے میں نے راجہ خرم نواز صاحب کے پاس ہم کسی کام کے لیے جاتے ہیں، وہ ہمیں کھل کھلا کر، ہمارے بھائی ہیں میں نے علی اوان صاحب، اسد عمر صاحب، وہ ہمیں کھل کر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس غلط کام کے لیے آپ لوگوں نے نہیں آنا ہے، کسی غلط کام کی سفارش نہیں کرنی ہے۔ پھر ہمارے پاس بھی جو بندے آتے ہیں ہم بھی انہیں کہتے ہیں جی کہ اگر آپ کا کوئی جائز کام ہے تو آپ بتائیں، ہم دن رات آپ کے لیے حاضر ہیں، لیکن غلط کام کے لیے ہم نہ آپ کو سپورٹ کریں گے نہ آپ کی کہیں سفارش کریں گے۔ یہ چیزیں جب عوام تک اس چیز کا احساس ہو جائے گا تو انشاءاللہ اچھے کی امید ہے، اچھا ہو رہا ہے اور مزید بھی اچھا ہوگا۔ جب سے آپ کی گورنمنٹ آئی ہے تو آپ کے حلقے میں کون سے تریاقی کام ہوئے ہیں؟ دیکھیں جی، ہماری گورنمنٹ کو آئے ہوئے سال ڈیڑھ سال ہوا ہے، بہت سے میگا پروجیکٹ تو ہم نہیں شروع کر سکے ہیں کیونکہ آپ کو موجودہ ملکی سچویشن بھی پتہ ہے، فنڈ کی قلت تھی اور بہت سارے مسائل تھے، لیکن ہمارے ایم این اے راجہ خرم نواز صاحب نے جو عوام سے وعدے کیے تھے اس میں سے بہت ساری سمجھیں کہ ابتدا ہو چکی ہے۔ جیسے کہ ہمارے حلقے میں گیس کا پچھلی گورنمنٹ کی طرف سے اعلانات وغیرہ تو تھے، لیکن کوئی باضابطہ فنڈ وغیرہ نہیں جاری کیے گئے تھے، جس کی وجہ سے پائپ لائنیں اور اس طرح کے کام تو ہو گئے تھے لیکن گیس وغیرہ نہیں چل رہی تھی۔ سب سے پہلے ہمارے حلقے میں، ہمارے ایریے میں رائے صاحب کے آتے ہی، ہماری گورنمنٹ کے آتے ہی، ہمارے ایم این اے راجہ خرم نواز صاحب نے محکمہ گیس کے ساتھ میٹنگز وغیرہ ارینج کی جس میں میں بھی جاتا رہا ہوں، اس میں انہوں نے سب سے پہلے جو ان کے فنڈز وغیرہ رکے ہوئے تھے وہ جاری کیے، جس میں 65 سے 68 کروڑ روپیہ جو ہمارے پچھلی گورنمنٹ کے دعوے تو تھے لیکن فنڈ وغیرہ نہیں تھے، ہماری گورنمنٹ نے آ کر دیے۔ اور ابھی اس کے علاوہ یہ پچھلے فنڈ تھے اور بہت سارے نئے بھی پروجیکٹ جو گیس کے رہ گئے تھے پچھلی گورنمنٹ کے دور میں، وہ بھی دوبارہ رائے صاحب نے آ کر شروع کیے ہیں۔ یہ تو ہو گیا گیس کا معاملہ۔ پھر بہت سارے ترقیاتی کام جو گلیاں نالیاں وغیرہ کی جو ہماری بنیادی ضرورت ہوتی ہے، سیوریج وغیرہ کی، وہ بھی ابھی ہمارے ایم این اے نے، راجہ خرم نواز صاحب نے ہمارے سینئر جو ہیں ہمارے منسٹر اسد عمر صاحب، ان کے ساتھ مشاورت کر کے بہت سارے ترقیاتی پروجیکٹ بھی ابھی ہمارے شروع ہو گئے ہیں، جن کے کچھ کے ٹینڈرز وغیرہ ہو گئے ہیں، کچھ کے ہو رہے ہیں، جس میں گلیاں بہت ساری، کچھ روڈیں وغیرہ تھیں وہ بھی ابھی کام شروع کی ہیں، اور اس کے علاوہ ابھی مزید بھی ہمارے کچھ فنڈ وغیرہ ریلیز ہو رہے ہیں، ٹینڈر وغیرہ ہو رہے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ جلد شروع ہو جائیں گے کام۔ ابھی ہمارے ایم این اے راجہ خرم نواز کے بڑے کاموں میں سے ایک کام ہمارے حلقے کا بہت بڑا ایک مسئلہ تھا، لتراڑ روڈ پہ برمم پل کا، جو پچھلے جو ہمارے ایم این اے صاحب تھے ڈاکٹر طارق صاحب، ان کے گھر کے پاس ہی تھا لیکن وہ مصروف اپنا، وہ ایک پل بھی نہیں بنا سکے، وہ راجہ خرم صاحب نے آتے ہی وہ سی ڈی اے کے ساتھ اور آئی سی ٹی کے ساتھ مل کر وہ پروجیکٹ شروع کیا ہے، وہ برما پل کا پروجیکٹ شروع ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے اس جو یو سی کا ایریا ہے اس میں میجر ایک ابھی جو ہمارے لیے ایشو بنا ہوا ہے، وہ مین ہائی وے پر وہ ٹریفک کا اس ٹائم رش بہت زیادہ ہو جاتا ہے، گلبرگ چوک سے لے کر رواد تک اور خاص کر کے ہمارے پی ڈبلیو ڈی چوک تک، آگے سواں جو ہمارا چوک ہے وہاں تک، تو اس کے لیے بھی رائے خرم نواز صاحب دن رات کوشش کر رہے ہیں کہ اگلے خاص کر کے نیکسٹ ایئر میں بڑا بجٹ رکھ کر اس کا یہ روڈ کو کھلا بھی کیا جائے اور اس پہ جو برج وغیرہ آتے ہیں وہ بھی بنائے جائیں اور یہ ٹریفک کا جو رش ہے یہ کم ہو جائے۔ اس کے علاوہ ہیلتھ کے جو ہمارے بھی ایچ کیو وغیرہ بنے ہوئے تھے لیکن وہاں پر سہولتیں نہیں تھیں، ڈاکٹر باقاعدگی سے نہیں آ رہے تھے، دوائیاں وغیرہ نہیں تھیں، اس پر بھی رائے صاحب کافی ورک کر رہے ہیں، اور جو ہمارے خان صاحب کا اور ہماری گورنمنٹ کے بنیادی ویژن تھا نا، اس میں ہیلتھ اور ایجوکیشن تھی،
एजुकेशन के सिलसिले में भी राजा साहब ने जो हमारे ऑलरेडी पुराने स्कूल बने हुए हैं उनमें जो जिन चीज़ों की कमी है उन्होंने हमारी ड्यूटियाँ लगाई हैं कि अपनी यूसी लेवल पे और आपसे मुलाहका जो आपकी यूसी हैं उन सारे गवर्नमेंट स्कूलों में जाएं, उनकी ज़रूरियात देखें, उनको उनकी बिल्डिंग का कोई मसला है, उनके टीचर्स का कोई मसला है, उनके और कोई गवर्नमेंट स्कूलों में बुनियादी कोई ज़रूरत है, वो चीज़ें सारी आप एक समरी बनाकर एक नोट बनाकर राय साहब ने कहा जी हम तक पहुँचाया जाए। वो हमने काफ़ी हमारे कोऑर्डिनेटर हेल्थ के और जो हैं और दूसरा जो एजुकेशन के हैं वो काम कर रहे हैं। अभी हमारे लिए जो सबसे बड़ा मेरी यूसी में हमारी गवर्नमेंट की तरफ से मेगा प्रोजेक्ट आया है तालीम के सिलसिले में हमारे इस एरिया में आबादी के लिहाज से ये मैं समझता हूँ NA 52 में सबसे बड़ा यूसी आबादी के लिहाज से सबसे बड़ी यूसी हमारी है। यहाँ पर 13 सोसाइटीज़ हैं लेकिन यहाँ पर बदकिस्मती से पिछले हमारे एमएनए साहब ने या पिछली गवर्नमेंट ने कोई बड़ा कॉलेज या स्कूल का कोई प्रोजेक्ट नहीं किया। एक हमारे कुरंग टाउन में एक स्कूल है वो कॉलेज लेवल पे है लेकिन उस पर अब आबादी बहुत ज़्यादा होने की वजह से बच्चों के लिए बैठने की जगह के बड़े प्रॉब्लम थे, एडमिशन का बड़ा मसला था। फिर राय साहब की दिन रात कोशिश और कावश की वजह से अभी इंशाल्लाह कमिंग ये 3 मार्च को हम यहाँ पर पाकिस्तान टाउन में जो सोसाइटी की तरफ से एक प्लाट मौजूद था वहाँ पर 40 करोड़ रुपए का एक कॉलेज लेवल पे एक प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है जिसका इफ्तिताह राजा साहब और हमारे जो मिनिस्टर हैं शफकत महमूद साहब एजुकेशन के वो आएंगे इंशाल्लाह ये कमिंग ये आई थिंक से ट्यूसडे बनता है 3 मार्च को वो इफ्तिताह करने लगे हैं। ये हमारी एक बुनियादी ज़रूरत थी कि हमारे बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में अगर वो एडमिशन लें तो उनको वो इस्लामाबाद में जाना पड़ता था, यहाँ पर है नहीं। प्राइवेट सेक्टर में यहाँ पर काफ़ी अच्छे स्कूल मौजूद हैं, कॉलेज मौजूद हैं हमारी यूसी में लेकिन वो काफ़ी उसकी फीसिस वगैरह ज़्यादा होती हैं। तो ये 22 महीने का प्रोजेक्ट है, 22 महीने के अंदर अंदर इन्होंने FA तक एक कॉलेज बनाना है प्रेप से लेकर FA तक, उसके लिए 40 करोड़ रुपये का फंड हमारा मंजूर हो गया है और वो कमिंग जो 3 मार्च है इंशाल्लाह उसका इफ्तिताह भी होगा। सर सियासत से हटके कुछ सवाल करते हैं, अरेंज मैरिज लव मैरिज? जी मेरी अरेंज मैरिज है। घर का खाना या फिर बाहर का खाना? देखें जी जो हमारी सियासी एक्टिविटी है इसमें तो अक्सर खाना हमारा बाहर ही होता है लेकिन मैं ज़्यादातर कोशिश भी करता हूँ और पसंद भी करता हूँ घर के खाने को। कॉफ़ी चाय? जी मैं चाय पसंद करता हूँ। बिलावल या फिर मरियम नमाज? लेकिन जी मैंने आपको बताया मेरे तो आइडियल जो हैं वो मेरे अपने लीडर इमरान खान हैं, अगर इन दोनों में से आप अगर कहें कि बेहतर कौन है तो मैं कहूँगा बिलावल। 3 गाने जो आपको बहुत पसंद हो? कोई ख़ास नहीं, मैं इतना म्यूज़िक को सुनता नहीं, कोई ख़ास ऐसे नहीं। क्या पैगाम देना? आप अपने हल्के के आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए जी मैं अपनी यूसी से लेकर अपने हल्के और अपने पूरे इस्लामाबाद और पूरे पाकिस्तान के लिए मैं यही आवाम को कहूँगा कि खान साहब की 22 साल जदोजहद के बाद PTI की गवर्नमेंट आई है, हमें भी पता है खान साहब को भी पता है कि बहुत सारी मुश्किलात हैं, महंगाई का मसला बन गया है लेकिन आप यकीन रखें इंशाल्लाह हमारा लीडर और उनका जो विजन है और उनके आगे जो MNAs हैं उनका विजन है कि इंशाल्लाह जो पिछली गवर्नमेंट्स का पाकिस्तान था वो अब पाकिस्तान नहीं होगा, बेहतरी आएगी, बेहतरी की तरफ हम गमजन हैं। यही कहूँगा कि हम सारे अपने अपने हिस्से का चिराग जलाएं, इंशाल्लाह रोशनी ज़रूर होगी, मुस्तकबल हमारा बहुत अच्छा है। अभी रिसेंटली अगर आप देखें ट्रंप अक्वामे मुत्तहिदा की तकरीर से लेकर ट्रंप की इंडिया में आया है लेकिन वो तारीफ हमारे मुल्क की कर रहा है, ये हमारी खारजा लेवल पे पॉलिसियों का समरात हैं। इसी तरह बाकी बहुत सारी चीज़ों पर इंशाल्लाह भी आप देख लें PSL जो पाकिस्तान में हो रहा है, फिर अभी कबड्डी वर्ल्ड कप हुआ है, टूरिज़्म के हवाले से बहुत सारी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं इंशाल्लाह, बाकी भी हर अदारे में बेहतरी होगी लेकिन इसमें हमें अपने हिस्से का भी दीप जलाना पड़ेगा, हमें अपना भी
حصہ ڈالنا پڑے گا اور امید رکھیں اللہ کی ذات کے بعد ہمارا جو ابھی لیڈر ہیں عمران خان صاحب اور ان کے ایم این ایز ان کی ٹیم انشاءاللہ پاکستان کو بہتری کی طرف لے کر جائے گی آپ حوصلہ رکھیں امید رکھیں انشاءاللہ ہمارا مستقبل ہمارے بچوں کا مستقبل روشن ہے مجھے بھی کافی اچھا لگا جی آپ کی یہ جو ایف ایم سی میڈیا گروپ ہے ان کے ساری ٹیم سے مل کر اور آپ لوگوں نے میرے خیالات اور میری پارٹی کے خیالات لوگوں تک پہنچانے میں آپ نے جو یہ ایک ذریعہ بنے میں آپ کا بھی شکریہ